बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और बड़े हैवी प्रॉफिट में होंगे। और आज की डेट में हर बंदा प्रॉफिट में आ चुका है। वो जो एंड टाइम पे पिछली दफ़ा ऑल टाइम हाई गया था ना, उस टाइम पे जिसकी सबसे ज़्यादा तरीन ख़रीदारी थी वो 4,68,000 से 70,000 थी। और आज की डेट में पीस का रेट 4,72 आया है। उन्होंने पीस खरीदा था 4,70 पे, तो वो भी ऑलमोस्ट प्रॉफिट में आ चुके हैं। आज डेट है 23 दिसंबर, और 23 दिसंबर को एक मैंने प्रेडिक्शन दिसंबर के हवाले से की हुई थी पहले से। अगस्त में कुछ वीडियोस अगर जो मुझे शुरू से फॉलो कर रहे हैं उन्हें तो आइडिया होगा। अगस्त में मैंने कुछ वीडियोस लगाई थी, उसमें दिसंबर की प्रेडिक्शन अभी मेरी प्रोफाइल में भी मौजूद होगी वो वीडियो। आप नीचे जाकर अगर चेक करेंगे उसमें क्लियर कट मैंने बताया हुआ था कि दिसंबर में गोल्ड 4500 तक ट्रेड हो सकता है। ठीक है, और ये बताई हुई बात ये होती है कि इसके इतने परसेंट 80-90% चांसेस हैं 4500 तक ट्रेड होगा। और जो मेरे साथ शुरू से काम कर रहे हैं, रेगुलर एक तो वीडियोस देख रहे हैं, इसके अलावा ग्रुप के अंदर मेरे साथ शामिल हैं, उन लोगों को भी आइडिया होगा कि कब कौन सी प्रेडिक्शन दी गई। फिर अक्टूबर में जो ट्रेड डील का एक ड्रामा सा क्रिएट किया गया, $3500 पे मार्केट जाएगी, 3000 पे जाएगी, ऐसा होगा वैसा होगा। हर बंदे को मैंने थोड़ा कूल एंड काम किया कि यार बेचना नहीं है, नुकसान नहीं करना अपना। कुछ दिनों की बात है, फिर आपके ये सारे नुकसान कवर हो जाएंगे। तो आज की डेट में सोने ने अपना ऑल टाइम हाई लगाया, $4,496 पर ऑन्स पे चला गया। तो ये एक रिकॉर्ड है। इससे पहले सोना 4400 को सोने ने क्रॉस नहीं किया। और आज की डेट में मार्केट ने काफी सारा पंप किया। पंप करने की वजह क्या है? पिछले दिनों में कोई 6.8 अरब डॉलर्स के करीब मार्केट के अंदर लिक्विडिटी शामिल की गई। ठीक है, उसकी वजह से मार्केट पंप हुई। फिर कुछ डेटास जो पुराने आए थे वो भी गोल्ड की फेवर में आए। आज 23 दिसंबर में 6:30 बजे जो आने वाले डेटास हैं, इसका मैं क्लियर कट बता चुका हूं कि ये भी गोल्ड की फेवर में ही आएंगे। 3-4 दिन पहले की वीडियोस में बताया था कि ये भी डाटा गोल्ड की फेवर में ही आएंगे। 16 दिसंबर की भी फेवर वाला बताया था, 18 दिसंबर फेवर में बताया, 10 दिसंबर को रेट कट्स के हवाले से बताया। कुछ लोग कह रहे थे कि आप बस डबल बातें करते हैं, एक्सपेक्टेशंस तो बताई जाती हैं कि यहां तक सोना जाएगा। तो आज की डेट में जितने डेटाज आने वाले हैं, पिछली वीडियो में शेयर भी किए थे, वो सारे के सारे इंशाल्लाह गोल्ड की फेवर में आने वाले हैं। ठीक है, तो ये भी प्रेडिक्शन आप मेरी नोट कर लें। आगे फिर दिसंबर की क्लोजिंग का कोई असर पड़ सकता है। दिसंबर की क्लोजिंग का इतना खास लंबा चौड़ा अफेक्ट नहीं होगा। और कुछ लोगों को मेरी ये भी बात याद होगी, एक दफा मैंने ये भी कहा था कि जितना पैसा पड़ा हुआ है उसका सोना ले लें। और ये भी कहा था कि घर में अगर फालतू जूते कपड़े भी पड़े हुए हैं ना, उनको भी बेचकर उनका सोना और चांदी ले लें, ये आपको बड़ा हैवी रिटर्न देने जा रहा है। तो आज की डेट में जिन्होंने 6 महीने पहले बात सुनी मानी, आज सिर्फ वो अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करें। जिसने 1 तोला सोना लिया आज से 6 से 8 महीने पहले, आज उसे बगैर कुछ किए 1 लाख 1.25 लाख रुपए प्रॉफिट हो रहा है। जिसने 100 तोले चांदी ले ली, 100 तोले की बात कर रहा हूं, थोड़ी सी क्वांटिटी थी। आज से 6 से 8 महीने पहले 1 तोला चांदी का रेट था 3800 रुपए, 10 तोला 38,000 हो गया, 3,80,000 की जिसने 100 तोला चांदी ली। आज की डेट में वो पैसे डबल से भी ज्यादा हुए पड़े। तो थोड़ा रिएक्ट करना पड़ता है सिग्नल्स पे। इंशाल्लाह मेरी तरफ से आपको जो गाइडलाइंस दी जाएंगी वो इंशाल्लाह, उसमें कोई ये व्यूज लेने के चक्कर में बातें नहीं होंगी कि मैं व्यूज लेने के चक्कर में ये बातें कर रहा हूं। वो इंशाल्लाह ऑथेंटिक ही होंगी और 90% ऑथेंटिक होगी, 100% की भी बात नहीं कर रहा। तो सोने का ये भी साथ बताया था, दिसंबर के रेट कट्स के बाद इसकी ब्रेक्स फेल हो जाएंगी। तो दिसंबर के रेट कट्स के बाद अभी गुजरे टोटल 10-12 दिन ही हुए हैं। दिसंबर के रेट कट्स के बाद अब डेटाज आए हैं, तो सोने की ब्रेक्स फेल हो चुकी हैं। दिसंबर के रेट कट से पहले मार्केट कहां तक खड़ी थी,
ابھی مارکیٹ کہاں تک آ چکی ہے, زمین آسمان کا فرق پڑ چکا ہے. تو آج کی ڈیٹ میں اب پوچھا جا رہا ہے کہ سونا $4,500 کے قریب ٹریڈ کر رہا ہے, تو آج کی ڈیٹ میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ خریدنا چاہیے یا بیچنا چاہیے؟ شارٹ ٹرم والوں کو تو میں ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ وہ سونا خریدیں جو ہفتہ 10 دن کے لیے کام کرتے ہیں. اگر وہ خریدنا بھی چاہتے ہیں وہ 100% کیش کا نہ خریدیں, 50% کا خرید لیں. جو لانگ ٹرم والے ہیں, 6 مہینے 8 مہینے ہولڈنگ کیپیسٹی ہے, 3 مہینوں کی کیپیسٹی ہے, وہ آج کی ڈیٹ میں سونا لے سکتے ہیں, چاہے 100% لے لیں, چاہے انٹرول میں بائنگز کرنا چاہتے ہیں 50% کی بائنگ کر لیں. سیلنگ کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے, تو میرا کام آپ کا ہاتھ پکڑ کے آپ کو بائی یا سیل کروانا کام نہیں ہے. میرا کام ہے پریڈکشن دینا, آگے آنے والے جو ڈیٹاز ہیں ان کو دیکھ کر آگے کیا سین کریٹ ہونے جا رہا ہے. اب جو لوگ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں 15-20 دن پہلے میں انہیں 100% گولڈ میں لے آیا تھا, تو جو 15-20 دن پہلے بھی 100% میں آیا آج انہیں اچھا خاصا پروفٹ ہو رہا ہے. کچھ تو بہت لمبے عرصے سے کام کر رہے ہیں, وہ تو بہت ہیوی ریٹرنز میں ہیں. تو میرا کام ہے پریڈکشن دینا. جب میں پریڈکشن دیتا ہوں کہ یار آنے والا ڈیٹا گولڈ کی فیور میں آنے والا ہے, تو آپ کا کام بنتا ہے آپ خریداری کر لیں. ریٹ کٹس ہونے جا رہے ہیں, آپ کا کام بنتا ہے آپ خریداری کر لیں. اور میں ساتھ یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ جو بات میں کہہ رہا ہوں اس کے 80% چانسز ہیں. 80% کا مطلب کہ بہت زیادہ چانسز یہ بنتے جا رہے ہیں. پازیٹیو چیز ہے, ابھی ہمیں سونا خریداری کر ہی لینا چاہیے. پھر کچھ کہتے ہیں کریکشن کا نہیں بتایا جاتا, کریکشن کا بھی بتایا جاتا ہے, لازمی بتایا جاتا ہے. ایک آل ٹائم ہائی لگانے کے بعد سونا چاندی یہ ہمیشہ کریکشن کی طرف جاتے ہیں, یہ بات میری نوٹ کر لیں. ابھی اس نے اپنا آل ٹائم ہائی لگا دی ہے, ہو سکتا ہے 2 دنوں میں 10 دنوں میں کریکشن یہ آپ کو دے گا. ہو سکتا ہے FOMC کی اگلی میٹنگ سے پہلے آپ کو کریکشن دے دے جو جنوری میں ہونے جا رہی ہے. تو کریکشن تو اس نے دینی ہے, لیکن سیانہ بندہ وہی ہوگا کریکشن سے جو فائدہ اٹھائے گا. میں چیخ کر کہہ رہا تھا آج سے ٹوٹل 20-25 دن پہلے اپنے گروپس کے اندر ہر بندے کو کہا چاندی کا ریٹ سٹیبل ہو گیا, انٹرنیشنل مارکیٹ کے اکارڈنگ آ گیا. 6,200 میں تیزابی چاندی مل رہی ہے, 6,500-600 میں بارز مل رہی ہیں, خریدتے جائیں. ان لوگوں کو تب آنکھ ان کی نہیں کھلی, بہت سارے بندوں نے فائدہ بھی اٹھایا, خریداری کر لی. آج انہیں 1 تولہ کے ساتھ 1,500-1,600 روپے پروفٹ ہو رہا ہے, 1 تولہ کے ساتھ. سونے نے کریکشن دی جب 31 اکتوبر والا وہ سارا معاملہ تھا, اس ٹائم پہ یہ $4,020-30 پہ آ گیا تھا. تو ویڈیوز لگا کر بار بار کہا کہ یار گولڈن چانس ہے. اس ٹائم پہ بھی لوگوں نے ویٹ کیا 4,02,000 پہ, یار تھوڑا اور نیچے جانے دیں. یہ ویٹ نہیں کرائے گا. آپ نے سونا لینا ہے تو پھر سوچنا نہیں پڑے گا, چاندی لینی ہے سوچنا نہیں پڑے گا آگے کیا ہوگا, گر نہ جائے. جو سوچے گا, ڈر سے کام کرے گا, نقصان اٹھائے گا. بڑے دل سے کام کرنا پڑے گا. سونا لینا ہے تو بس پیسے اٹھائیں جا کر لے لیں, کوئی بات نہیں. ڈاؤن بھی ہو گیا, کوئی مسئلے والی بات نہیں. اب کل کچھ لوگوں نے سونا بیچا ہے, وہ شارٹ ٹرم والے تھے, لیکن وہ 15-20 ہزار 10,000 پر تولہ مارجن لے کر بیچا ہے نا. کل سے آج تک سونے کا ریٹ بڑھ چکا ہے. اب وہ پچھتائیں گے نہیں, اور پچھتانا چاہیے بھی نہیں. کیوں؟ وہ آلریڈی اپنا پروفٹ ٹیک کر چکے ہیں, اچھا خاصا پروفٹ لے چکے ہیں. اور جو بندہ یہ کہانی ڈال کر بیٹھا رہے, وہ پنجابی میں کہتے ہیں پھوڑی ڈال کے بیٹھ جائے کہ کل میں نے بیچا ہے, او ہو بڑی غلطی ہو گیا, آج بیچتا. تو یہ تو پھر وہ کہے کہ میں نے آج سے 10 سال پہلے خرید لیا ہوتا تو بہتر نہیں تھا. اور پھر 10 سال کے بعد کہے گا 10 سال پہلے جو بیچا ہے وہ آج بیچا ہوتا تو بہتر نہ ہوتا. یہ کام نہیں ہے. آپ نے پروفٹ کما لیا, اللہ کا شکر ادا کریں. پروفٹ بن گیا, بس ٹھیک ہے, آپ کو نقصان نہیں ہوا, آپ پیسہ بنا رہے ہیں, پروفٹ بن گیا, شکر الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کریں کہ بس اللہ نے جتنا پروفٹ دینا تھا وہ دے دیا, شکر ہے اللہ نے نقصان سے بچایا ہے, روزی بن گئی ہے. لیکن اگر آپ اس کو کہانی بنا کر بس بیٹھے رہیں, نہیں کل نہیں آج, آپ ٹینشن لیں گے, ٹینشن کے مریض بن جائیں گے, BP کے مریض بن جائیں گے. تو یہ کام نہیں کرنا. بالکل ریلیکس مائنڈ, آج لے لیا گر گئے, 20,000 تولے کے ساتھ گر گیا, کوئی بات نہیں یار, میرا کون سا کوئی نقصان ہو رہا ہے, میں اسے لے کر رکھ دیتا ہوں, میرا فالتو پیسہ ہے, بڑھے گا تو میں اسے بیچ دوں گا.
تو جن لوگوں نے یہ کام کیا اسے 3 مہینے پہلے 2 مہینے پہلے جب بالکل نیچے چلا گیا وہ بیچ نہیں پائے اچھے ریٹ پہ اور نیچے چلتا گیا، ایک دن میں 20 ہزار گرتا رہا، پریشان نہیں ہوئے، ٹینشن نہیں لی، رکھ دیا سائیڈ پہ، آج وہی بندے 20 ہزار فی تولہ پروفٹ میں چلے گئے، اتنا لمبا ٹائم بھی نہیں گزرا۔ تو وہی اس میں کام تھوڑا ریلیکس مائنڈ سے کریں گے۔ تو جن لوگوں نے پروفٹ بنا لیا بہت بہت ان کو مبارکباد میری طرف سے، بڑے ہیوی پروفٹ بنائے ہیں۔ اور خریداری والے اور سیلنگ والے جو پوچھ رہے ہیں کہ سیل کر دے، اگر وہ شارٹ ٹرم والے ہیں پھر تو سیل کر دینا چاہیے، اگر وہ شارٹ ٹرم والے نہیں ہیں، لانگ ٹرم والے ہیں لیکن پھر بھی وہ دل چاہ رہا ہے پروفٹ بنا لیں، 50% سیل کر دیں، 50% کیش آ جائے گی، کریکشن اگر آتی ہے $100 کی نیچے سے پھر خریداری کر لیں، پروفٹ تو بنا چکے ہیں اچھا خاصا۔ اور جو ویری لانگ ٹرم والے ہیں وہ اگلے سال 2026 دسمبر تک رکھیں۔ آج کی ڈیٹ میں ابھی دسمبر 2025 میں بتا رہا ہوں، اس پہ ویڈیو بھی لگائی تھی کہ اس کی میری پروڈکشن ایڈوانس میں سن لیں، 4800 سے $5000 تک مارکیٹ جانی ہے۔ دسمبر 2026 کی بات کر رہا ہوں، اگر $5000 تک جاتی ہے ہمارا ریٹ 6 لاکھ کے قریب سونے کا ریٹ آ جائے گا۔ تو بس ویڈیوز دیکھتے رہا کریں، اچھے کمنٹس بھی کر دیا کریں، جن کو پروفٹ ہوتا ہے الحمدللہ بھی لکھ دیں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ حالانکہ آپ نے مجھے پروفٹ میں سے کوئی حصہ کوئی نہیں دینا، لیکن میری وجہ سے اگر کسی کو فائدہ ہو رہا ہے تو اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔